बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 20 अप्रैल साल 2021 और आज मंगल का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का बाकायदा आगाज हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायात नवाज़ें कि हम आपकी खिदमत में। बेशक। ठीक है। क्या बता जी? प्राइम मिनिस्टर ने स्पीच फरमाई है, लेकिन उससे पहले मेरा दुख सुन लें। बड़े अफसोस की बात है जी, बड़ा अफसोस हुआ क्या मुझे। है? जिस वक्त फिरौन दरियाए नील में अपने लश्कर समेत गर्क हो रहा था और साईं कायम अली शाह इंसानियत के नाते दुहाइयां दे रहे थे, नवाज शरीफ उस वक्त भी खामोश था। कितनी बुरी बात है दादाजी। जब मुझे उठाया गया और मुझे घसीटते हुए वैगन की अगली सीट में फेंका गया, अगली ड्राइवर ने नाल उस तो पिछली वाली जी होंदी फेंका गया, और मैं ऊंधे मुंह लेटा था। नवाज शरीफ तब भी और खामोश मेरे था। ऊपर दो, एक FIA का, और चलो FIA ही कहना चाहिए था, एक गेंडा सवार था। नवाज शरीफ उस वक्त भी खामोश था। प्राइम मिनिस्टर के स्पीच। प्राइम मिनिस्टर की स्पीच जो है ना, वो एक फिक्रे में मुझसे किसी ने पूछा है प्रोग्राम में बैठने से पहले, तो मैंने कहा प्राइम मिनिस्टर साहब ने फरमाया कि मगरब को जिस तरह मैं जानता हूँ कोई भी नहीं जानता। अच्छा। उसके ऊपर ना एक आफाकी फिक्रा मेरे दिमाग में आया। मैंने कहा हाँ, अपने ससुराल को, और वो भी 2 दफ़ा के ससुराल को बंदा बेहतर ही जानता होता है। अच्छा, अगली बात, उनसे जैसे निपटा जा सकता है उस पॉलिसी का जो है वो मुझे सबसे ज्यादा पता है। ओके। हाँ जी, मगरब को जो जानता है मैं सबसे ज्यादा जानता हूँ। अच्छा जी। और मगरब से कैसे निपटना है ये मुझे सबसे बेहतर पता है। ओके। ये मैंने भी नहीं पता कि निपटना है। अच्छा, अब करना क्या है? ये मैंने भी नहीं पता कि अरे करना क्या, वो मुझे भी नहीं पता। संजीदा यार, वैसे बहुत ही ईमान से मज़ाहिया किस्म की ना वो तकरीर थी। आप वो सुने, एंटरटेनमेंट अच्छी हो जाती है। मैं समझता था कि अमानुल्लाह खान साहब जो हैं उनके दुनिया से चले जाने से मज़ाहिया अदाकारी का एक दौर ख़त्म हो गया, दुनिया तफरीह यतीम हो गई। यतीम हो गई। लेकिन मेरे प्राइम मिनिस्टर ने कहा नहीं, मैं हूँ ना, अभी मैं जिंदा हूँ। संजीदा तस्वीर खबरों की तरफ आ जाए। लेकिन उससे पहले अर्ज करता चलूँ कि कल बस कुछ मसरूफियत और कुछ टाइम ऐसा मैनेजमेंट डिस्टर्ब हुई कि हम कल का प्रोग्राम नहीं कर सके, और आप ये मंगल का प्रोग्राम देख रहे हैं, पीर को हम प्रोग्राम नहीं पेश कर सके, उसके लिए माजरत कबूल फरमाइए। वो रोज़े में हैं लोग, कोई बात नहीं, बुरा नहीं मनाते। लेकिन इसका एक है कि वो मतलब कि हम आगे ले जाएंगे थोड़ा सा प्रोग्राम ना। एक मेरा ख्याल शायद इतवार को करें या ना करें। नहीं, मंडे को हम फिर फीडबैक कर लेंगे, चले मंडे को फीडबैक करें, क्योंकि उस दिन खबरें भी ज़रा कम होती हैं। अच्छा जी, नैब ने फैसला किया है कि वो नवाज शरीफ साहब की जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको ऑक्शन करें। जी ठीक है। ठीक है, ये भी एक उसी लेवल की मज़ाहिया खबर है जिस लेवल का नवाज शरीफ साहब का उसका खिताब है। 25,000 रुपये की बोली मेरी तरफ से हाजिर है। अगर 35 लाख की आसिम बाजवा साहब की गाड़ी हो सकती है। हाँ, मैं आपको अर्ज करता हूँ, मज़े की बात यह है कि नवाज शरीफ की पाकिस्तान में कोई जायदाद है ही नहीं। ये बात हम मुतअद्दिद बार अपने प्रोग्राम में अर्ज कर चुके हैं कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने और उनके बच्चों ने पाकिस्तान के अंदर कोई एसेट नहीं लिया था। अच्छा जी। ठीक है, जब ऑक्शन हुई थी इस दफ़ा तो उन्होंने कहा था पाकिस्तान के अंदर वाले तमाम असासे शहबाज शरीफ और अब्बास शरीफ के बच्चों के, मेरे बच्चे पाकिस्तान के अंदर मौजूद कोई असासा नहीं लेंगे। ठीक हो गया, जब तकसीम हुई, बंटवारा हुआ। हाँ। अच्छा, उन्होंने ओवरसीज असासे लिए थे। ओवरसीज असासे कितने हैं उसके बारे में कोई डेक्लेरेशन नहीं है, वो कहीं पे मेंशन्ड भी नहीं है। बहुत सारे लोग जो हैं वो इस बात का इल्ज़ाम लगाते हुए पाए जाते हैं कि तैयब अर्दवान और नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके कारोबार मुश्तरका हैं। क्या है किसी को नहीं पता, लेकिन उनके कारोबारी इंटरेस्ट सेम हैं। ये उसी तरह के इल्ज़ामात हैं जिस तरह के इल्ज़ामात मियाँ नवाज शरीफ पे ये लगते हैं कि जिंदाल ग्रुप जो है, या जिंदाल जो है भारत वाला वो उनका बिजनेस पार्टनर है। तो जिंदाल ग्रुप का तो हमने हाल देख लिया ना कि सारे इंडियन जो थे वो पापा जान पिज़्ज़ा की कंपनी में से निकल आए। तो फिर आप वो हमारा कॉल याद फरमाइए, लम्हा मौजूद में जो जुर्म ये खुद कर रहे होते हैं, इसका इल्ज़ाम दूसरों पे लगा रहे होते हैं। मेजर गुरुवारिया, वो तो खैर हमने वीलॉग कर दिया, वो देखिएगा। ठीक है,
وہ میجر گروواریہ بھی اپنا اسٹریٹجی یار آپ کہتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ ساری ویب سائٹیں انہی کے بچوں نے بنائی ہوئی ہے اور ریاست پاکستان پانچویں پشت کی دوگلی آگے جنگ کے وہ الزام لگاتا ہے نا بھئی ہم تو اس الزام کو بائی نہیں کرتے. لیکن اگر علامہ سعد رضوی کے خلاف اس کی بکواسیات کو آپ اون کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور جو ہے پانچویں پشت کی دوبلی ابلاغی جنگ کے بزرگ ہمیں مختلف گروپوں سے بھجواتے ہیں تو پھر وہ بھی اون کرنا پڑے گا. اس پہ ہم نے ویلا کیا ہے, وہ آپ سن لے, تسلی کی ہے, تسلی فرمائی ہے. تو اس لیے میں تو اپنے کسی پاکستانی کے بارے میں میجر گروواریہ کی کوئی سٹیٹمنٹ اگر ریجیکٹ کروں گا تو کراس دی بورڈ کروں گا, اور اگر ایکسیپٹ کروں گا تو پھر اکراس دی بورڈ کروں. ٹھیک ہو گیا. دوسری بات, جو لمحہ موجود میں یہ جرم کر رہے ہوتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ ان کی جائیدادیں انڈیا میں ہیں. دیکھو, میں نے ایک بندے سے پوچھا جو اعلیٰ عہدے پہ فائز رہا ہوا ہے, تو میں نے اسے کہا کہ یہ پاپا جان کیا ہے؟ اس نے کہا کہ یہ ٹپ آف دا آئس برگ ہے. 99 کمپنیاں بھی ٹپ آف دا آئس برگ ہے. اس نے کہا ٹپ آف دا آئس برگ ہے, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. بتا تھا یہ 9 ارب روپے کی کمپنیاں ہیں. پائی جان جی ڈی پی 5.8 پہ گئی ہے. کس کی؟ ہماری ایک دفعہ. آپ کو اگر خیال ہے کہ اس میں سے پیسہ نکل کے باہر نہیں گیا, سارے چلا گیا, دکھی ہے. اور آپ کو اگر یاد ہو تو کتنے آپریشن جاری تھے اس وقت, یاد کریں نا ذرا. رد الفساد اور آپریشن جناب, ہم کبھی سوات میں گھس رہے ہیں, کبھی شمالی وزیرستان, کبھی جنوبی وزیرستان, کبھی فاٹا, یہ وہ گزرے تھے نا. جی جی. تو ان پہ رقمیں لگتی تھی نا. تو بس چپ کار جا آگے چلیے. ایکسپورٹ کی خبر پڑھتا. تو میاں نواز شریف صاحب کے اثاثے پاکستان کی باؤنڈری کے اندر ہیں ہی نہیں, ٹھیک ہے. وہ انہوں نے اپنے بچوں میں بانٹ دیے ہوئے. اب صرف ان کا ایک ایسٹ, ایک یا دو ایسٹ وہ والے ہیں جو شریف ٹرسٹ کی ملکیت, اور بینگ اے پیٹرن ان چیف آف شریف ٹرسٹ اس کے اوپر نام آتا ہے حسین نواز صاحب کا. اور حسین نواز صاحب نے کوئی شیئرز کی ٹرانزیکشن کرنی تھی, انہیریٹنس کے شیئر کی, تو انہوں نے کچھ دن کے لیے اس کا کسٹوڈین بنایا تھا اپنی باجی محترمہ کو, مریم نواز صاحبہ کو. تو وہ اس دور کی ٹرانزیکشنیں اور ان کا ریکارڈ نکال کے نا, یہ نیب والے جو ہیں یہ بابلے ہوئے پھرتے ہیں, اور اتنے بڑے کتے ہیں. ہاں پڑھو مینو, کتے ہیں یہ, اتنے بڑے کتے ہیں کہ شوکت ترین کے خلاف سارے کیسز وڈرا کر لیے. اتنے بڑے کتے ہیں, اور اوپر وہ ڈبو بیٹھا ہوا ہے جوید اقبال, ٹھیک ہے. اور ہم فیس دیکھ کے نہیں, کیس دیکھ کے فیصلہ کرتے تھے. ماما اے فیصلہ کی کیتا ہی باقاعدہ اپنی چیئرمین شپ کے اندر اپروول دی ہے, چیئرمین شپ کے اندر اجلاس بلایا نیب کے بورڈ کا, اور اپروول دی ہے. شوکت ترین پوتر اس کے خلاف بری ہو گیا تھا نا, بھائی بری ہو گیا تو بس ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اس کے خلاف نیب نے ثاقب نثار کے کہنے کے اوپر اپیل فائل کی تھی, وہ اپیل پینڈنگ تھی, ٹھیک ہے. وہ اپیل وڈرا کر لی. اور کتنی میڈیا ٹرائل کیا انہوں نے شوکت ترین کا, ٹھیک ہے. اب شوکت ترین والی گاجر بھی جو تھی نا, اس پہ بھی پیشاب نہیں کیا تھا باندر نے, تو کھانا تو بنتا ہے نا. تو میاں نواز شریف کا پاکستان کے اندر کوئی ایسٹ نہیں ہے, ہوگا تو وہ ہینڈ اوور کر چکے ہوں گے, ٹھیک ہے. اس لیے یہ خبر بکواس اور لغویات ہے, میں اس کے اوپر ایک الگ سے ویلاگ کروں گا, ٹھیک ہو گیا, ڈیٹیل میں کروں گا. دوسری اہم خبر جو ہے وہ اچھی خبر ہے, اس سے ہم آغاز کرنا چاہیں گے جی پروگرام کا. وہ خبر یہ ہے کہ ہماری منتوں, ترلوں, سجدوں کے بعد جو بائیڈن صاحب نے کلائمیٹ سمٹ کے اندر پاکستان کو, یعنی کہ عمران خان کو, جن سے بڑا کلائمیٹ لور کوئی ہو ہی نہیں سکتا, ان کو مدعو کر لیا ہے اس کلائمیٹ کانفرنس کے اندر. اچھی خبر ہے, کیونکہ بری خبر آنے کے اوپر ہم نہیں چھترال کی تھی, تو اچھی خبر پڑھنا بھی ہمارا. لیکن ایک اس میں ٹیکنیکل ایشو ہے. کیا؟ وہ دنیا کے سب سے بڑے کلائمیٹ لور ہیں, اس بات کا سوائے زرتاج گل کے کسی کو بھی نہیں پتا. ہاں, کیا سائنس ہے, گل ہے. اور 10 بلین ٹری انہوں نے لگانے تھے 5 سالوں میں پورے پاکستان کے اندر. یہ تمہوں کتے کو لگیا ہوا نظر آیا ہوئے درخت, تو مینوں دسنا, مینوں تو نہیں نظر آیا, میری نظر ہی کمزور, جس میں ویسے پٹواری آپ کا سمجھ میں جلتی پشتی پٹواری, ٹھیک ہے. دادا جی اللہ بخشے, قائد اعظم والی مسلم لیگ جلتی پشتی پٹواری.
وہ جو لگا رہے ہیں نا وہ درخت ہے، آپ کے سمجھ میں درختوں کی سمجھ نہیں آئے گی. نہیں وہ درخت تو نہیں لگائے جاتے، بوٹے لگائے جاتے ہاں وہ بوٹے لگا رہے ہیں، آپ کو نہیں سمجھ آئے گی. اہل نظر اور اہل ذوق سمجھتے ہیں اس بات کو کہ وہ بوٹے لا رہے ہیں. ایکسپورٹ کی بڑی اچھی خبر. اور آپ نہیں ایکسپورٹ کی خبر پڑھیے گا آپ، اگر گلی کے گزرنے والی جو مخلوق ہوتی ہے وہاں پہ آپ نے کبھی کان سنا ہو تو ایک صدا آتی ہے جو میں دہرائے دیتا ہوں، پھر ایکسپورٹ کی خبر پڑھتے ہیں. دے جا سخیا رائے خدا تیرا اللہ بوٹا لاوے گا. اے وہ والے بوٹے لا رہے جی. رمضان تو سیزن ہے نا جی اس کا. یار مرتضی وہاب نے ایک جگت کرائی. اچھا جی. اور میں کہتا ہوں کہ اتنے سنجیدہ منہ کے ساتھ، ان کی والدہ محترمہ یاد آ گئی، وہ بھی اتنے سنجیدہ منہ کے ساتھ نا اتنی خوفناک جگت کرایا کرتی تھی. مرتضی وہاب نے کہا کہ رمضان کے اندر کپتان کو کراچی کی یاد آنا شروع ہو جاتی ہے، زکوٰۃ وصول کرنی ہوتی ہے کراچی میں آ کے. کراچی جی ہمارا ڈونیشن دینے والا سب سے بڑا شہر ہے. کراچی کی ڈونیشن جو ہے آپ دیکھیں کتنے ارب روپے وہ ہر سال الطاف حسین کو بھجواتے رہے. ٹھیک ہے. اور پھر اگر آپ سڑک پہ جا رہے ہیں اور کوئی بندہ زبردستی گن پوائنٹ پہ آپ کو افطاری کروا رہا ہے جی تو آپ سمجھیں آپ کراچی میں. اوکے. کراچی کا ایک کلچر ہے، رمضان میں وہاں پہ بچوں نے سڑک کے کنارے دودھ کی بوتلیں اور افطاری کا پورا پیکٹ بنا کے رکھا ہوتا ہے. آپ سڑک پہ جا رہے ہیں اور افطاری کا وقت ہوا ہے یا نہیں ہوا انہیں تو پڑھ لینا اور افطاری آپ کے منہ میں ٹھوک دینی ہے. بھائی کے لوگوں نے نہیں، بھائی کے لوگ نہیں ہوتے. یہ کراچی کا کلچر ہے. یہ کراچی ایک بہت بڑا کاسموپولیٹن شہر ہے یار، ظاہر ہے ملٹی کلچر. اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہاں پہ اللہ سے محبت کرنے والے لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہے. کمال کا شہر. اور اس بات کا خان کو پتا ہے. ہم جہاں پہ کراچی کے اوپر کرٹیسزم ہونے کی بات ہوگی تو ہم بدنام ہیں اس حوالے سے. لیکن یار جو مطلب رمضان میں آپ کراچی جائیں، مجھے اتفاق ہوا ہے کوئی 15 کے دن رمضان کے وہاں پہ رہنے اور روزے رکھنے کا. جس پنجاب میں تو اب کلچر آیا ہے نا کہ سحری کھا کے سونا ہے جی. میں آپ کو آج سے 22 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں بھائی. وہاں پہ اسٹریٹ کرکٹ اب تو خیر ختم کرا دی سوشل میڈیا نے، اور ٹورنامنٹس، اور وہ ایک فلڈ لائٹ اور ایک نئی لائف. اور کیا ہے کہ بچوں نے پوری طرح ایکسرسائز صبح تک کر لینی، بھوک لگ جانی ہے، بھوک کھا کے، اور پھر انہوں نے 3 یا 4 یا 5 گھنٹے کی نیند کرنی ہے. شاید ان دنوں گرمیوں کی چھٹیوں میں رمضان تھا تو صبح انہوں نے سوتے رہنا. ٹھیک ہو گیا. اور مطلب کہ چھوٹے چھوٹے ڈھابوں سے لے کے 5 اسٹار ہوٹلوں تک وہاں پہ سحری کا ایک خاص اہتمام. ٹھیک ہے. اور بہت زبردست شہر جی. ہماری تمام تعریفیں، عقیدتیں، محبتیں اہل کراچی کے لیے، اور خاص طور پہ جس طرح وہ رمضان کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. اف اللہ کرے لاہور میں بھی یہ کلچر آ جائے. لیکن لاہور میں کچھ دنوں کے لیے ویسے میں آپ کو بات بتاؤں آیا تھا، اور وہ بھی اہل کراچی ہی لے کے آئے تھے. جب وہاں پہ بھائی کا دورہ تھا نا تو بہت سارے لوگوں نے فیملیز یہاں کراچی سے ہجرت فرمائی تھی لاہور. ان کا ٹارگٹ تھا یا پنڈی ٹارگٹ تھا، تو وہ اپنے ساتھ یہ کلچر لے کے آئے تھے. تو لاہور میں کوئی 3-4 سال یہ کلچر رہا جی کہ آپ کو سڑک کے اوپر جو ہے وہ روک کے کہا جا رہا ہے کہ آپ افطاری کر کے جائیں. جو ٹیکنیک چیک کریں. آپ نے فرمایا کہ وہاں پہ خیرات کرنے والے، اللہ سے محبت کرنے والے لوگ سب سے زیادہ ہیں، بہت زیادہ. اور اس بات کا عمران خان کو پتا ہے. خبر یہ ہے دادا جی اس میں، اس بات کا عمران خان کو پتا ہے، پہنچ جاتا ہے خیرات لے رہے وہاں سے ڈونیشن بہت ملنی ہے، تو اس لیے اسے کراچی یاد ہے. اور کراچی مرتضی وہاب کی جگت کے یاد اسے اس وقت ہی آتا ہے جب اس نے زکوٰۃ لینی ہوتی ہے. جی ٹھیک ہے. ایکسپورٹ جو ہے ٹیکسٹائل کی وہ مارچ کے ماہ میں 30% بڑھ گئی. ٹھیک ہے. یہ کچھ جل سازی ہوئی. کیوں دادا جی؟ پچھلے مہینے پھر بہت زیادہ گری ہوگی. ٹھیک ہے. لیکن اس کا خبر پوری پڑھ کے پھر اس نے انالیسس پیش کیا جائے گا. بڑھنی چاہیے، اللہ کرے بڑھنی چاہیے. ہم بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت مارچ اپریل میں اتنی زیادہ وہ بھی نہیں کہ ہم کہیں کہ جناب وہ کرسمس کی ایکٹیویٹیز ہیں. نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور مارچ کے تیسرا فیز بھی آ چکا تھا.
मार्च के अंदर कोविड का। तो इस खबर का जायजा लिया जाना चाहिए, अगर ये अच्छी खबर है तो इसको अप्रिशिएट होना चाहिए। आगे चलो जी। पाकिस्तान की जो जीडीपी है वो लाजमन 6 से 7% तक उसकी ग्रोथ होनी चाहिए, ये कहना है शौकत तरीन का। तो 6% पे जब थी तब क्या मसला था? नहीं, वो डालेगा ना उसमें, क्या उसे कहना चाहिए, यार हमने एक और भी इलाक किया है जी। लोग हमें कहते हैं कि आप उन पे भी इलाक क्यों नहीं फरमा रहे, साद रिजवी साहब पे। हम पे इकॉनमी के बहुत ज़्यादा इश्यूज आए हुए हैं। अब मुझे ना एक क्लिप भिजवाया, एक वो राइट अप भिजवाया गया। एक सिलसिले से आया मैं खामोश रहा, 2 से आया मैं खामोश रहा, दर्जन से आया मैं कहे कि हो रहा है। उसके अंदर वो वाली फ़िलासफ़ी और वो वाली बकवासियात जो 2016, 17 और 18 के अंदर हर यूथिया या यूथिये से जुड़ा हुआ या यूथिये के वालदैन से जुड़ा हुआ, यूथिये के वालदैन समझते ना कौन? जी जी, हाँ, पिंडी वाले। उनसे जुड़ा हुआ जो भी शख्स था वो बकवास करता पाया जाता था। ठीक है, अब मज़े की बात यह है कि जिस तरह लबैक कैम करके इन्होंने कायम की थी नवाज शरीफ का मकू टपने के लिए, इस तरह वो फिलॉसफी जो इन्होंने उस वक्त घड़ी थी और नवाज शरीफ के खिलाफ इस्तेमाल की थी और इसहाक डार साहब को मतून करने के लिए इस्तेमाल की थी, वो फिलॉसफी अब अपने गले पड़ गई। जो ये टारगेट mesmerize करते थे कि ए हो जाना कोई अपना होना की ना आई राहत अला, वो भी यूथी है ना अंदरों, वसीम है वो वसीम ही नहीं मान सी यार, वो ही नहीं संभालिया जाता सी। है तो नेगेटिव, इकोनॉमी बड़ी नेगेटिव विच होने जा रही है तो डिफॉल्ट हो जाएगा। ठीक है, 2018 के बाद ये इकोनॉमी आपके हथे चढ़ गई ना। ठीक है, अब वो कहते हैं हमने तो पहले ही कह दिया था नेगेटिव। मामा उनकी काउंटर स्टेट आप सीपैक ना रोकते। हमने 36 लाख रुपए के ऊपर एक बंदा रखा हुआ है जो 2 हफ्ते बाद एक ट्वीट आपको करके बताता है कि रशकई जो है वो फलां जगह पे पहुंच गए, वो इंशाल्लाह बहुत अच्छा बनेगा। रशकई ने 2018 में स्टार्ट होना था। ठीक है, कमांडर सदरन कमांडर साहब, रशकई में 2018 में स्टार्ट हो चुका है। सलूट नहीं किया खबर पड़ते हुए, लेकिन वो तू गाल हमने आज गुस्सा बढ़ाया था, लेकिन आपने स्टॉप किया और 2021 में आप हमें बता रहे हैं कि वो बहुत ज्यादा होगा। आपको पता है हजूर वहां पे जो इंडस्ट्री रिलोकेट होनी थी वो कहां गई? मुंबई, इंडिया गई। मुबारक हो आपको सर, आपकी सरमायाकारी वहां से निकलेगी इंशाल्लाह। मेरा रब जो है वो बेनकाब करेगा। मैंने अपने रब से दुआ की हुई है नोएडा के फ्लैटों से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाले शख्स को मैं जलील होते देखने के बाद मरना चाहता हूं। मुझे दिखाना है और मेरा रब दिखाता है मुझे, ए देख ऐसा अंजाम तुमने कहा था दिखाऊंगा, मेरा रब दिखाएगा। सर आप भी बेनकाब होंगे, आपकी इंडिया में सरमायाकारी निकलेगी, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली निकलेगी। ठीक हो गया जी। ये हमने ये बताने के लिए कि सीपैक के अंदर ये डेवलपमेंट होगी, एक बंदा रखा हुआ 36 लाख के ऊपर, और वो अकेला नहीं है, वो दोगली बलागी जंग के मुजाहिदीन में से जो रिटायर होता है वो उसको सीपैक में भर्ती कर लेता है। यार अंदाजा करो, इनके ख्याल में सिर्फ सोशल मीडिया पे बैठ के बकवास करना, झूठे वीलॉग बनवाना, उनकी अदायगियां करना, ये तरक्की है। गिल्लत तर से वो भी ठीक है ना, ये तरक्की है इनके ख्याल में, ये डेवलपमेंट है। और इस तरह डेवलपमेंट होती है, ये होती होगी, ऐसे तो कुछ नहीं नजर आ रहे। तो वो भाईजान, वो आपकी फिलॉसफी जो थी वो आपने कामयाब करने के लिए सीपैक बंद कर दिया और चाइना को गालियां बकी, उसके खिलाफ ट्रेंड्स चलाए, और फिर नतीजे के तौर पे अब साथ में ये बड़ी वो तसरीह के साथ लिखते हैं कि चीनी सफीर भी मौका पर मौजूद थे जी। ठीक है, काम तो कोई नहीं होने दे रहे आप, कोई नया इनिशिएटिव नहीं शुरू होने दे रहे आप। ये सारे वो मंसूबे हैं जिन्होंने 2017-18 के अंदर मुकम्मल हो जाना था, आपने ये रोके, बंद किए, और अब तसल्ली देने के लिए कि मेरे 36 लाख रुपए आंदे रहे। और बैक डेटा तो तनख्वाह मिली है ना, वैसे बैक डेट से तनख्वाह मिली है, शुक्र है पैदा होने से पहले नहीं ले ली। कोई बात नहीं। टैक्स हॉलिडे फॉर गवादर फ्री पोर्ट 40 साल के लिए, इस तरह की खबरें जो है ना, छपी हुई खबरें बार बार शाया करवा के 40 साल के लिए टैक्स हॉलिडे दे दिया। ये बहुत पहले की पुरानी खबर है। अच्छा, ये तो जिस दिन वो सदर जी साहब जो थे वो साइन करने आए थे, ये तो उस दिन की खबर है, 2014 की जी। दराज नंबर 3 खबर नंबर 28। अच्छा, और एक्चुअल डेवलपमेंट की जब खबर नहीं होगी तो इस तरह की जालसाजी करेंगे ना जी। ठीक है, पाकिस्तान को तवक्को है कि सऊदी अरेबिया और मुत्तहिदा अरब अमारात से ईद से पहले बड़ी मिकदार में रिकॉर्ड रेमिटेंस आने की तवक्को है। बिल्कुल ठीक।
عید سے پہلے جی 3 بلین سے بھی زیادہ کا ٹارگٹ کر رہی ہے گورنمنٹ آف پاکستان اللہ کرے آج کہ ریمیٹنس کی بات میں ہے کہ کروڈ آئل کی پروڈکشن گر گئی تھرڈ کوارٹر میں، نمبرز پروڈکشن کے کمزور ہونا شروع ہو گئے، اس لیے $67 پہ برنٹ بھی جا پہنچا۔ دبئی میں مذاکرات کی ایک میٹنگ ہو رہی ہے، خفیہ مذاکرات ہیں، پاکستان کے نمبر 1 ادارے اور بھارت کے نمبر 1 ادارے کے درمیان کشمیر پر مذاکرات ہو رہے ہیں۔ یہ گلف کے ایک اخبار نے خبر دی ہے اور برطانیہ کے فائنینشل ٹائمز نے اس کو سپورٹ کیا، ٹھیک ہے۔ حیرت انگیز طور پہ ہمارے وزیر خارجہ صاحب جو تھے وہ گئے تھے جرمنی کے دورے پہ، اور گھومتے گھماتے وہ بھی دورے پہنچ گئے ہیں، سرکاری دورہ ہے ان کا UAE، اور انسیڈنٹلی جن دنوں میں وہ دبئی میں ہیں انہی دنوں کے اندر بھارتی وزیر خارجہ بھی دبئی کے سرکاری دورے پہ، کوئنسیڈنٹ مذاکرات ہو رہے اور دونوں وزراء خارجہ پہنچے۔ دفتر خارجہ پاکستان کا اور انڈیا کا جو وزارت خارجہ دونوں نے تردید کی ہے کہ کوئی میٹنگ کا امکان ہے۔ ہماری پارٹی نے ہمیں بتایا کہ جو وہاں کے ولی عہد ہیں وہ 1 عدد افطار پارٹی کم لنچ کا اہتمام کریں گے اور وہاں پہ دونوں موجود ہوں گے جی انسیڈنٹلی دونوں موجود ہوں گے۔ تو پھر واجپئی کو سلوٹ تو ہم مار لیا کرتے ہیں، دبئی میں نہ مارتے تو آگرہ میں مار لیتے، لاہور میں مارتے ہوئے تکلیف ہوتی تھی، قومی مفاد کا تقاضا تھا، عزت اور غیرت کا مسئلہ تھا، ٹھیک ہے۔ وہ بڈھا جو بیٹھا ہوا دبئی میں موت کا انتظار کر رہا ہے اس کے لیے بڑا مسئلہ تھا، اور خبریں چھپوائی گئی تھیں باقاعدہ، ہم نے چھاپی تھی کہ لاہور کے اندر جب واجپئی صاحب تشریف لائے تھے تو اس کو سلوٹ مارنا قومی عزت اور وقار کے خلاف تھا جی، لیکن آگرہ میں جا کے کھچ کے سلوٹ مارا تھا نا اس نے، بغیر پروٹوکول کے، شیڈول ہی نہیں تھا۔ تو یہاں پہ بھی کوئی سلوٹ بچ سکتا ہے، کسی کو کوئی مار سکتا ہے، ہو سکتا ہے انڈین فورن منسٹر آ کے تو قریشی صاحب نے کہے، قریشی صاحب 10 روپے پھڑوا ذرا والتے کٹنا مجھے، سرنڈر ہی کرنا ہے نا، کہیں بھی کر دیں۔ نہیں، انڈین وزیر خارجہ بحال ہی کٹوا لے ہمارے وزیر خارجہ سے، لیکن اس کو وہ تھوکے پڑیں گی، یہ اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ تو چنگا ہے نا، وہ نائی نے جو بال کاٹنے سے پہلے پانی لگا کے بال گیلے کرنے ہوتے ہیں تو وہ نوبت نہیں پڑے گی ہمارے وزیر خارجہ سے بال کٹواتے۔ حد ہے یار، یہ سمجھتے ہیں کہ ساری قوم جو ہے وہ بس بیوقوف ہے، اس کو کچھ یاد ہی نہیں رہتا ہے۔ بڑی غیرت کا تقاضا تھا، مشرف کیسے لاہور میں سلوٹ مار دیتا واجپئی کو، ٹھیک ہے، ماما منتاں کر کے ترلے کر کے ایک منظرنامہ بنایا گیا اور جا کے اس نے پھر واجپئی کو سلوٹ مارا۔ بڑی حسرت، نہیں لیتے وہ تمہارا سلوٹ، تم بھلے سیالکوٹ کے پاس کیڑا ہے مندر ہے وہ جو گردوارہ جو بنایا ہے، ہاں، کرتارپور، بھلے کرتارپور تعمیر کر کے کھڑے رہو، وہ نہیں سلوٹ لینے آتے۔ آپ کا پروگرام ختم کا اعلان کر دے۔ جی آخری بات کر دیں، آخری جملہ۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا۔ آمین۔ دادا جی بہت شکریہ۔ ناظرین کرام، پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ دیکھ رہے تھے۔ یہ تھا آج کا دادا پوتا شو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے، انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ۔